السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا وان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ اعتدنا لهم عذابا الیما۔ ناظرین اکرام، آج جس موضوع کو لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں اس کا مرکزی موضوع ہے سماج کا سدھار کیسے۔ اللہ رب العالمین نے ساری انسانیت کی ہدایت کے لیے قرآن مجید کو نازل فرمایا، جس پر عمل کرنے کے بعد ایک انسان کی کامیابی و کامرانی لازمی ہے۔ قرآن مجید نے کوئی بھی ایسا میدان نہیں چھوڑا ہے جہاں پر ایک مسلمان نہتا ہو اور اسے کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہو، چاہے وہ معاملہ تجارت کا ہو، معاملہ زراعت کا ہو، معاملہ شادی شدہ کا ہو، معاملہ لین دین کا ہو، معاملہ عبادتوں کا ہو، ہر میدان میں قرآن مجید نے اپنے ماننے والوں کی رہنمائی کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، سارے مسلمان آپس میں بھائی ہے، اگر کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے بھائیوں کے درمیان صلح صفائی پیدا کرو، ان کے درمیان ان کے معاملات کو حل کیا کرو۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بیان فرماتا ہے، لعلکم ترحمون، آپس میں اختلافات کو حل کرو گے، آپسی مسائل کو حل کرو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر رحم کرے گا۔ ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ بلکہ اسی کے آگے بیان فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہو، لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون۔ قرآن مجید کی اس ایک آیت پر انسانیت کا اگر عمل ہو جائے انشاء اللہ العزیز بہت جلد سماج میں سدھار آ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے ماننے والوں کو سمجھاتے ہوئے بیان فرمایا، آپس میں مسخرہ نہ کیا کرو، آپس میں ایک دوسرے کے مذاق نہ کیا کرو، اور آپس میں ایک دوسرے کو برے القاب سے نہ پکارا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر آگے بیان فرماتا ہے، بئس الاسم الفسوق بعد الایمان ومن لم يتب فاولئک هم الظالمون، یہ وہ کام ہے، یہ وہ امر ہے، یہ وہ معاملہ ہے، یہ وہ عادتیں ہیں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہرگز پسند نہیں فرماتا ہے۔ بھائیو، قرآن مجید نے یقیناً اپنے ماننے والوں کی ہر معاملے میں سدھار کی ہے، یقیناً قرآن مجید نے اپنے ماننے والوں کو ہر موقع پر ان کی اصلاح کی فکر کیا ہے۔ ہم آگے بڑھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، عند المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیر والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرۃ واجرا عظیما۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے مومنہ مرد، مسلمان مرد، مسلمان عورتوں سے، مسلمان خواتین سے، مسلمان نوجوانوں سے، چاہے وہ بزرگ ہو، نوجوان ہو، چاہے وہ پڑھا لکھا ہو، ان پڑھ ہو، اپنے ملک کا رہنے والا ہو، دیگر کسی بستی کا رہنے والا ہو، وہ قرآن مجید کا ماننے والا ہے، قرآن مجید پر اگر اس کا ایمان ہے اس پر لازمی ہے، اگر وہ چاہتا ہے کہ میری مغفرت ہو جائے، اگر وہ چاہتا ہے کہ معاشرے میں میرے جانب سے سدھار ہو جائے، اگر وہ چاہتا ہے کہ میرے جانب سے لوگوں کو نقصان نہ ہو، تکلیف نہ ہو، قرآن مجید کی اس آیت میں وہ سارے اصول بیان کیے گئے ہیں۔ قرآن مجید کی اس آیت میں وہ سارے معاملات اور سارے مسائل بیان کیے گئے ہیں جس پر عمل کرنے کے بعد ایک مسلمان خود نیک بنتا ہے اور معاشرے کو بھی نیک بنا سکتا ہے۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سچائی کی تعلیم دی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرمگاہوں کی حفاظت کی تعلیم دی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صدقات اور خیرات کی تعلیم دی۔ تمام خوبیوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے وعدہ فرمایا، یہ خوبیاں اگر تمہارے اندر پیدا ہو جائیں تمہاری مغفرت یقینی، اس کا میں وعدہ کرتا ہوں،
اور یہ بات یقینی طور پر اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیجئے، ہر شخص اپنے وعدے سے مکر سکتا ہے، لیکن اللہ رب العزت کی ذات وہ ذات ہے جب وعدہ کرتی ہے تو اس کو پورا کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جب کسی کی مغفرت کا اعلان کرتا ہے، جب کسی کو بخش دینے کا وعدہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بخش دیتا ہے، معاف کرتا ہے، کبھی وہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ اسلامی بھائیو، اللہ تبارک و تعالی ایک اور جگہ پر بیان فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے کہا، لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھایا کرو، انصاف کے ساتھ ان کے ساتھ معاملہ ہو، انصاف کے ساتھ ان کے ساتھ لین دین ہو۔ اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی سے خطاب کرتے ہوئے کہا، یا ایھا النبی، اے ہمارے نبی جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قل لازواجک و بناتک، آپ اپنے بیویوں سے کہہ دیجئے، آپ اپنے بیٹیوں کو اس بات کی تعلیم دیجئے، ونساء المؤمنین، اور مومنہ عورتوں کو بھی اس بات کی تعلیم دیجئے کہ وہ چادر کے ذریعے اپنے جسم کو ڈھانپیں۔ پردہ یقیناً ایک مومنہ عورت کو، ایک خاتون کو اپنے حفاظت میں رکھتا ہے۔ جو عورت بے پردہ ہوتی ہے، جو عورت بے پردہ ہو کر باہر نکلتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا وعدہ نہیں کیا۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی حفاظت کرتا ہے جو نبی کی دی گئی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً اس معاشرے کی حفاظت کرتا ہے جو اس کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ واللاتی تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا۔ اس آیت مبارکہ کا ترجمہ کرنے سے قبل ہم اس آیت کے مفہوم پر چلتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں عورتوں اور مردوں سے تعلق زندگی گزارنے کے بہترین نمونے پیش کیے۔ عورتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں اپنے شوہروں کی خلاف ورزی نہیں کریں گے۔ مردوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ اپنے عورتوں پر زبردستی نہیں کریں گے، ان پر ظلم و زیادتی نہیں کریں گے۔ جس گھر میں، جس معاشرے میں ظلم ہو، یقیناً اس گھر کی تباہی لازمی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس گھر میں خیر اور سکون نادل نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا مردوں سے خطاب کرتے ہوئے، فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا، اگر خواتین تمہاری بیویاں تمہاری اطاعت کرتی ہیں، فرما بردار بن کر کے زندگی گزارتی ہیں اور تمہارے بچوں کی حفاظت کرتی ہیں، ان کی تعلیم و تربیت کا بوجھ اٹھاتی ہیں، اسی طرح سے تمہارے مال کی حفاظت کرتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھاتے ہوئے، تعلیم دیتے ہوئے کہا، ایسے عورتوں کے ساتھ بہترین سلوک کیا جائے۔ خواتین کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جو خاتون، جو بھی مسلمان عورت اپنے شوہر کی فرما برداری کرتی ہے، نمازوں کی پابندی کرتی ہے، روزوں کو رکھتی ہے، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتی ہے، جنت کے وہ جس دروازے سے چاہے داخل ہو سکتی ہے۔ یہ کوئی معمول نصیحت، یہ کوئی معمولی تعلیمات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دی ہے۔ جو بھی مسلمان مرد، جو بھی مسلمان خاتون قرآن مجید کے بتلائے اصول کے مطابق اپنے زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے، یقیناً اس کی زندگی کامیاب و کامرانہ ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس کی زندگی میں رحمتیں نازل ہوتی ہیں، برکتیں نازل ہوتی ہیں، بلکہ ان کی زندگی دوسروں کے لیے نمونہ بنتی ہے، دوسرے ان کی زندگی سے سیکھتے ہیں۔ اور پھر زیادہ کہوں، یہ بھی بالکل صحیح ہوگا کہ ان کی اولاد پر اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ جس گھر میں میاں بیوی کے درمیان جھگڑے ہوں، جو بیوی اپنے شوہر کے خلاف ورزی کرتی ہو، اور جو شوہر اپنی بیوی کی اطاعت و فرما برداری کے باوجود اس پر ظلم و زبردستی کرتا ہو،
اس کے برے اثرات، اس کے برے نتائج ان کی اولاد پر پڑتے ہیں اور ان کی زندگی سے چین سکون ختم ہو جاتا ہے۔ جو اولاد اپنے ماں باپ کو کسی مسئلے کو لے کر لڑتے اور جھگڑتے دیکھتے ہیں، مار پیٹ دیکھتے ہیں، گالی گلوچ دیکھتے ہیں، ایسی اولاد اس گھر میں رہنا پسند نہیں کرتی۔ ایسے ماں باپ، ایسے میاں بیوی اس اولاد کو کیا تعلیم دیں، اس کی کیا تربیت کریں گے جو خود اپنے درمیان صلح و صفائی نہیں کرتے، جو خود ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے، جو خود قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش نہیں کرتے۔ لہذا مردوں اور خواتین اسلام کو چاہیے کہ قرآن مجید کے بتلائے ہوئے اسلوب کے مطابق، طور و طریقے کے مطابق وہ زندگی گزارنے والے بنیں، یقیناً اللہ تبارک و تعالی تم پر رحم و کرم کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسوله وإن تبتم فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون۔ کتنی پیاری نصیحت، کتنی پیاری باتیں اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔ ناظرین اکرام، قرآن مجید کی ہر آیت پر غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالی کے بتلائے ہوئے ہر اسلوب پر غور کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اصلاح سماج کے لیے جو باتیں سمجھائی ہیں ان تمام باتوں پر غور کریں اور اسے عملی جامہ پہنائیں، انشاءاللہ العزیز زندگی میں سدھار آ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اصول زندگی کو سمجھاتے ہوئے بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، اور اس سود کو چھوڑ دو، اس مال کو چھوڑ دو جس کو تم نے سود کی خاطر لیا اور دیا تھا، جو تمہارا اصل ہے اس کو تم لے لو، اور جو سود کے طور پر تم نے کسی سے لینے کا ارادہ کیا تھا ان تمام چیزوں کو چھوڑ دو۔ بھائیو، اسلام کے آنے سے قبل اس روئے زمین پر اگر کوئی کسی کو قرض دیتا، کوئی کسی کو تعاون دیتا، اللہ تبارک و تعالی سے اجر کی امید کو بنیاد بنا کر کے نہیں دیتا، بلکہ اس کے پیچھے بھی کچھ مطلب ہوتا، اس کے پیچھے بھی کچھ مقصد ہوتا، وہ یہ چاہتا ان پیسوں کو دے کر ہم آگے چل کر کے اس کو لوٹنے کی کوشش کریں، اس سے سود لینے کی کوشش کریں، اس کے ذریعے اپنے مال کو بڑھانے کی کوشش کریں۔ ہوتا یہ تھا قرض پر قرض بڑھتا جاتا اور پھر وہ شخص قرض ادا نہ کرتا، یہاں تک نوبت آتی کہ وہ اس کا قتل کر دیتا۔ اسلام کے آنے کے بعد روئے زمین پر زندگی گزارنے والوں پر یہ سب سے بڑا احسان ہوا کہ اسلام نے اپنے ماننے والوں کو سود سے آزاد ہونے کا اعلان کیا اور پھر یہ بھی کہا، لا تظلمون ولا تظلمون، اگر تم سود کی زندگی کو چھوڑ کر کے لوگوں پر ظلم نہیں کرو گے، لوگوں پر زبردستی نہیں کرو گے، اللہ تبارک و تعالی بھی تم پر ظلم نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالی بھی تمہارے ساتھ معافی کا، اللہ تبارک و تعالی تمہارے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ فرمائے گا۔ لہذا سارے مسلمانوں کو چاہیے، سارے خواتین اسلام کو، سارے احباب اسلام کو چاہیے کہ قرآن و سنت کے بتلائے ہوئے اسلوب کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنی زندگی میں سدھار لانے کی کوشش کریں، سود سے آزاد ہو جائیں، کیونکہ سود تمہاری زندگی سے سکون کو ختم کر دیتا ہے، تمہاری زندگی سے اطمینان کو ختم کرتا ہے۔ وہ کیسے؟ ایک بندہ اگر کسی کو قرض دیتا ہے سود کو بنیاد بنا کر کے، رات اور دن اس کے پیچھے اس کی یہی فکر ہوتی ہے، فلاں سے ہمیں کتنا مال ملے گا، فلاں سے ہمیں کتنا مال ملے گا، فلاں سے ہمیں کتنا مال ملے گا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے سود کے مقابلے میں اسلام کے ماننے والوں کو اس بات کی تعلیم دی ہے، اگر تم قرض حسنا دو گے میں اس کا بہتر بدلہ دوں گا، میں اس کا بہتر اجر تمہیں دوں گا۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی ایک اور جگہ پر اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے کہا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ اے وہ لوگ جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہو، اگر تم سچے مومن ہو، سچے مسلمان ہو، اس دعوے میں اگر تم درست ہو تو تم شراب سے اجتناب کرو، جوے سے اجتناب کرو، فال کے نکالنے سے اجتناب کرو، ہر اس عمل سے اجتناب کرو جس کے عمل میں آنے کے بعد تمہارے اعمال ضائع ہوتے ہوں، تمہارا ایمان برباد ہوتا ہو، تمہارے عقیدے میں فساد واقع ہوتا ہو، تمہاری زندگی میں بگاڑ واقع ہوتا ہو۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی آیت مبارکہ کے
بالکل آگے بیان فرماتا ہے، اگر کوئی بندہ اللہ کے سمجھانے کے باوجود بھی شراب سے اجتناب نہیں کرتا، جوا سے اجتناب نہیں کرتا، یا اس طرح کے جتنے بھی برے اعمال ہیں، بری عادتیں ہیں، ان سے اجتناب نہیں کرتا، نقصان بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ یوقعَ بینکم العداوہ، شراب کے ذریعے شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان عداوتیں پیدا ہو، شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان دشمنیاں پیدا ہو۔ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ، اور شیطان یہ بھی چاہتا ہے کہ تمہیں شراب کا عادی بنا کر، تمہیں جوے کا عادی بنا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جانب سے نازل کردہ دین سے دور کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے دور کر دے، نمازوں سے دور کر دے۔ وہ ذکر، وہ نمازیں جو ایک مسلمان کو اللہ کا مقرب بندہ بناتی ہیں، وہ نمازیں، وہ اللہ کا ذکر، قرآن مجید کی وہ تلاوت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بناتی ہیں، شیطان یہ چاہتا ہے کہ ان تمام چیزوں سے تمہیں محروم کر دیا جائے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے فہل انتم منتہون، کیا تم ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے نہیں رکھو گے، یا اسی طرح سے تم منمانی زندگی گزارو گے؟ ناظرین کرام، ایک اور بڑی پیاری بات اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے ذریعے امت مسلمہ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، وہ یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان کے دعوے دار ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے کہتا ہے من یرتد منکم عن دینی، تم میں جو کوئی شخص دین سے ارتداد کرتا ہے، دین سے مڑنے کی کوشش کرتا ہے، یا دین کے مخالف زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہاری پرواہ نہیں ہے۔ فسوف یاتی اللہ بقوم یحبہم یحبونہ، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری جگہ ایک ایسی قوم کو لے آئے گا، ایک ایسی قوم کو لے آئے گا جو اللہ سے محبت کرنے والی ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت کرے گا، اہل ایمان کی محبت ان کے دل میں ہوگی، قرآن و سنت کی محبت ان کے دل میں ہوگی، اعلی کلمۃ اللہ کے لیے نکلنے والے ہوں گے، دعوت دین کا جذبہ ان کے اندر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ میں تمہارا محتاج نہیں ہوں، اگر کوئی مسلمان قرآن و سنت کے مطابق عمل کرتا ہے تو اس میں اس کی اپنی ذاتی بھلائی ہے، اور اگر کوئی مسلمان قرآن و سنت کے بتلائے اسلوب کے خلاف زندگی گزارتا ہے، اس میں اس کا نقصان ہے، اسلام کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ بھائیو، آخری بات بتا کر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ اللہ بیان فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا، جن کاموں کو اللہ اور اس کے رسول نے تم پر حلال کیا ہے، یا جن کاموں کو اللہ اور اس کے رسول نے تم پر حرام قرار دیا ہے، ان چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے حرام سے اجتناب کرو اور حلال چیزوں کو گلے لگا لو، اسی میں تمہارے لیے امن و سلامتی ہے۔ یہ چند باتیں تھیں جو قرآن و سنت کی روشنی میں ہم نے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ لہذا ناظرین کرام، سب پر لازم ہے کہ قرآن مجید کے بتلائے ہوئے اسلوب کے مطابق، اس کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے والے بنیں۔ قرآن مجید کی جو دعوت فکر ہے اس کو ہم اپنے سامنے رکھتے ہوئے زندگی میں تبدیلی لانے کی کوشش کریں، اپنے ایمان کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں۔ امید کہ یہ ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن و سنت کے بتلائے ہوئے اصول کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔